جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद है खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, अब 27वीं जो आइनी तरमीम है जिसको बाकायदा तौर पर अब जो है वो कौमी असम्बली में भी पेश कर दिया गया है और कौमी असम्बली में भी इसकी मंजूरी का अमल जो है वो जारी है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इस तरमीम को आज कौमी असम्बली में पेश किया और इसके चिदा चिदा खदोखाल भी बताए। लेकिन जो सूरत हाल है वो अब ये पैदा होगी है क्योंकि अपोजिशन ने एक बुनियादी सवाल उठाया है। उन्होंने कहा कि अगर आर्टिकल 176 में आप तरमीम करने जा रहे हैं, ज़ाहिर है वो एक कानूनी माहिर भी हैं जो बैरिस्टर गौहर हैं, चेयरमैन तहरीक इंसाफ, उन्होंने कानूनी सवाल लाजमी तौर पर उठाया है जिसका जवाब हुकूमत की जानब से नहीं दिया गया। और वो कानूनी और आइनी नुक्ता ये है कि अगर आप आर्टिकल 176 में तरमीम करने जा रहे हैं तो फिर जनाब पाकिस्तान का चीफ जस्टिस कौन होगा। उनके नज़दीक यानी कि अपोजिशन के नज़दीक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो ओहदा है वो ख़त्म किया जा रहा है और जो भी चीफ जस्टिस होगा वो आइनी अदालत का ही चीफ जस्टिस होगा और वही बाख्तियार होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नुक्ता है। और उसके बाद एक चीज़ और उनकी जानब से कही कि उन्होंने कहा कि इंडिया में भी फील्ड मार्शल आए, 2 नहीं 3 फील्ड मार्शल, क्या उनको इस तरह का ताहयात इस्तिस्ना दिया गया या ताहयात उनको इस तरह का एजाज़ दिया गया जिस तरह का पाकिस्तान में ये एजाज़ उनको दिया गया और उनकी आइनी हैसियत जो है वो तय कर दी गई। ये भी एक उनका सवाल था और उनका ये है। लेकिन बात फिर वही है कि आइनी अदालत का अब चीफ जस्टिस कौन होगा, उसका तरीक़ाकार भी हुकूमत के लिए बहुत ज़रूरी है। और उसके बाद फिर जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होंगे उनके इख्तियारात क्या होंगे, इस बारे में जब फिर वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ से ये बार बार बात कही जाती रही तो उन्होंने कहा कि जनाब जो ये आइनी तरमीम अगर पास भी हो गई तो जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं याहिया अफरीदी वो ना सिर्फ बरकरार रहेंगे बल्कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के भी वही सरबराह होंगे और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के भी वही सरबराह होंगे। हाँ, अलबत्ता उन्होंने कहा कि आगे मुस्तकबिल में जो है जो सीनियर मोस्ट जज होगा वो जो है वो इन फोरम्स का यानी कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का और जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो है वो चेयरमैन होगा या उसका सरबराह होगा, जो आइनी अदालत का जो चीफ जस्टिस होगा या सीनियर मोस्ट होगा। मतलब ये है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान या चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो हैं उनको सिर्फ जो है ये जो दीवानी मुकदमात हैं या फ़ौजदारी मुकदमात हैं, सिविल मुकदमात हैं, उनकी हद तक रख दिया जाएगा और जो बाकी आइन से मुतल्लक़ और कानून की तशरीह से मुतल्लक़ मामलात हैं वो सारे के सारे चले जाएंगे आइनी अदालत के पास जो है वो चले जाएंगे। तो ये उनकी तरफ से ये वाज़ेह किया गया। लेकिन बात फिर वही है क्योंकि ये एक बहुत बड़ा कीमती नुक्ता उठा लिया गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं इस तरमीम की मंजूरी के बाद क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहलाएंगे या चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट कहलाएंगे। और फिर दूसरी बात यह है कि आइनी अदालत का जो चीफ जस्टिस है इस आइनी तरमीम के पास होने के बाद वो कौन होगा। इस हवाले से जो अभी तक जो नाम लिया जा रहा है, जो सोशल मीडिया पे भी आ रहा है, जो आइनी और कानूनी हल्के बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जो मौजूदा जो आइनी अदालत के आइनी बेंच के सरबराह हैं जस्टिस अमीनुद्दीन, उन्हीं को ही इसका जो है वो सरबराह लगाया जाएगा क्योंकि वो 30 नवंबर को रिटायर हो रहे हैं। तो उनकी रिटायरमेंट से पहले ये नोटिफिकेशन करके उनको जो है वो चीफ जस्टिस आइनी अदालत जो है वो लगा दिया जाएगा। अब उनके अहदे की मुद्दत वो 3 साल करते हैं, 5 साल होती है, वो आइन में जो भी लिखा होगा उसके मुताबिक उनकी वो अहदे की जो मुद्दत है वो कर दी जाएगी। तो ये उसके ऊपर जो है भी डिस्कशन का सिलसिला जो है वो जारी है। और उसके बाद जो जजेस लेकर आने हैं क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ये मुतालबा है कि जो आप फेडरल कोर्ट बनाएंगे उसमें चारों सूबों की नुमाइंदगी हो, इस्लामाबाद की भी नुमाइंदगी हो, तो आप 5 रुकनी हो या 7 रुकनी हो, जितने भी आपने बनाने उसमें सूबों की नुमाइंदगी भी होना बहुत ज़रूरी है। उसको भी इसमें तय कर दिया क्योंकि ये 59 सिक्के हैं और उसमें से 48 के करीब जो सिक्के हैं वो सिर्फ ये आला अदलिया से मुतल्लक़ हैं, ये अफ़वाज पाकिस्तान से मुतल्लक़ जो है वो सिक्के जो हैं वो मौजूद हैं। तो ये एक बहस है अब इसमें चूँकि शुरू है और इसको अभी कौमी असम्बली से पास होना है और आला अदलिया को एक ढांचा जो है ना वो तब्दील किया जा रहा है। इंसाफ का निज़ाम है, आइन और कानून का निज़ाम है, जो भी आप इसको रंग दे लें या नाम दे लें, ये ढांचा जो है ना वो तब्दील किया जा रहा है। आइन का ढांचा जो है उसको तब्दील जो है वो किया जा रहा है। तो अब ये सूरत हाल ये बन गई है कि हुकूमत के पास यहाँ पे तो नंबर्स पूरे हैं, तकरीबन 238 लोग हैं। अगर 5 आज़ाद भी मिला लें जिसका दावा है कि 5 आज़ाद अमीर जो लोग हैं वो भी हमें वोट देंगे तो वो 243 फिगर बनता है।
224 چاہیے قومی اسمبلی سے پاس کروانے کے لیے۔ تو بات یہ ہے کہ اگر میاں نواز شریف ووٹ ڈالنے نہیں بھی آتے تو 27ویں آئینی ترمیم میں تو یہ ترمیم منظور ہو جائے گی، لیکن بات میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر وہ نہیں آتے، کیوں نہیں آئے یا کس وجہ سے نہیں آ رہے، تو یہ بھی ایک سوال جو ہے وہ بہت بڑا سوال جو ہے وہ ہوگا ان کی جانب سے کہ شاید وہ ان کو ایکسیپٹ کیے۔ میں نے پہلے بھی اپنے ویلاگ میں کہا تھا کہ یہ سوال تو اٹھے گا کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے آیا 27ویں آئینی ترمیم میں ووٹ کاسٹ کریں گے یا نہیں جو ہے وہ کریں گے۔ دوسری بات جو ہے اس میں ساتھ ساتھ چونکہ اب اپوزیشن نے تو اس کے اوپر احتجاج کا اعلان کر رکھا ہے، آج بھی انہوں نے شیم کے نعرے لگائے، احتجاج کیا، اور اس کے بعد ان کی تقاریر شروع ہو گئی۔ بیرسٹر گوہر نے تو کہا کہ آج آئین اور قانون کو جو ہے وہ دفن کر دیا گیا ہے، ملیا میٹ کر دیا گیا ہے، اور اب جتنے بھی فیصلے ہوں گے ان کا تو یہی کہنا تھا کہ اب جو حکومت تو پہلے ہی اسٹیبلشمنٹ کے ماتحت تھی، ان کے نیچے دبی ہوئی تھی، اب عدلیہ کو بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے نیچے کر دیا گیا ہے، ماتحت کر دیا گیا ہے، تو پورا سسٹم انہوں نے کہا یہ ڈاماڈول کر دیا گیا۔ میں تو ظاہر یہ بات اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ ظاہر اگر ہم حکومت کا موقف دیتے ہیں تو اپوزیشن کا موقف بھی رائٹ ہے، ان کا موقف بھی جو ہے وہ بیان کیا جائے۔ تو اسی وجہ سے اپوزیشن نے کل بھی جو سینٹ میں احتجاج کیا تھا، پھر اس کا بائیکاٹ کیا، ابھی بھی جب اس میں قومی اسمبلی میں اس کے اوپر جو ہے وہ ووٹنگ ہوگی تو اس کا وہ بائیکاٹ کریں گے، اس میں اس کی ووٹنگ کا جو پروسیس ہے اس میں وہ حصہ نہیں لیں گے، کیونکہ 224 کا جو فگر ہے وہ پورا کرنا ہے، وہ 2/3 اکثریت ہے، وہ پوری کرنی ہے حکومت نے، اور حکومت کے پاس یہ نمبر یہ موجود ہے۔ ابھی تو ڈسکشن چل رہی ہے، ہم پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر ہی موجود ہے، ابھی تو ہو سکتا ہے کہ یہ آج اس کے اوپر ووٹنگ نہ ہو اور تقریریں وغیرہ ہی چلتی رہیں، کل اس کے اوپر ووٹنگ ہوگا۔ ابھی ماحول نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر ممبر آج ہی پورے ہو جاتے ہیں تو حکومت کو کوئی پتہ نہیں ہوتا، حکومت جیسے ہی ممبرز پورے ہو گئے 224 تو یہ جو ہے وہ اس کے کر دیں گے، لیکن حکومت کی کوشش ہے کہ ووٹ ہمیں جو ہے وہ 224 سے زیادہ ملیں، یعنی کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اگر ان کے پاس 238 ہیں تو 238 میں سے 235 یا 230 تک ووٹ ان کو مل جائے، کیونکہ بعض علاقے غیر حاضر بھی ہوتے ہیں، حمزہ شہباز اگر نہیں آتے، نواز شریف اگر نہیں آتے تو پھر بھی ان کو جو ہے وہ ووٹ اس طرح جو ہے وہ مل جائیں گے۔ تو یہ اس وقت صورتحال جو ہے وہ پارلیمنٹ میں جو ہے وہ بنی ہوئی ہے، سرگرمیاں ہو رہی ہیں، ابھی تو یہاں پہ جوڑ توڑ کی ضرورت جو ہے وہ نہیں ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اس کے بعد کیا بنے گا۔ جب یہ ظاہر یہ ترمیم سینٹ سے پاس ہو چکی، قومی اسمبلی سے بھی پاس ہو جانی ہے، صدر مملکت نے دستخط کر دینے ہیں اپنے تاحیات استثناء۔ ہاں یہ بھی ایک بات ہے کہ صدر زرداری کا جو استثناء ہے وہ بھی مشروط ہے، اگر صدر زرداری عہدہ چھوڑ دیتے ہیں تو عہدہ چھوڑنے کے بعد وہ الیکشن لڑتے ہیں تو پھر ان کا استثناء جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، ہاں یعنی کہ پبلک آفس ہولڈر بنتے ہی ان کا استثناء جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، جبکہ جو سروسز چیفز ہیں ان کو جو استثناء جو ہے وہ حاصل رہے گا۔ تو ابھی جو رات بھی اس بارے میں بات کی تھی، لیکن بار بار آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ کیونکہ یہ ترمیم جب یہ باقاعدہ طور پر حصہ بن جائے گی آئین کا تو ظاہر ہے اس کی شکل و صورت پھر بدل جائے گی۔ آپ اتنی زیادہ جو ہے وہ ترامیم کر رہے ہیں اور اس کو اس کا حصہ بنا رہے ہیں آئین کا، تو اس کی شے بھی بدل جائے گی، خاص طور پر جو اعلیٰ عدلیہ سے متعلق ہے یا وفاقی عدالت سے متعلق ہے، پھر حکومت اس کا سہارا لیتی ہے میثاق جمہوریت کا۔ تو ابھی تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان ہو سکتا ہے کہ آج اس کے خلاف لانگ مارچ کا اعلان کر دے، کیونکہ آج ملاقاتوں کا دن ہے، منگل ہے، تو وہ ہو سکتا ہے کہ وہ جڈیالہ جیل میں آج اس 27ویں آئینی ترمیم کے خلاف لانگ مارچ کا اعلان کرے، اور ظاہر ہے وہ مفاہمت کا تو راستہ وہ اختیار کرنے کو بالکل تیار ہی نہیں ہے، تو ظاہر ہے اب وہ مزاحمت کا راستہ اختیار کرے گا، لیکن کیا حکومت اس مزاحمت کو برداشت کرے گی یا اسٹیبلشمنٹ اس مزاحمت کی اجازت دے گی؟ حالات آپ کے جو ہیں وہ سامنے ہیں، خیبر پختونخوا کے بلوچستان میں امن و امان سیکورٹی کے حالات، آپ دیکھیں کہ کل وانا میں حملہ ہوا ہے، وانا کا کیڈٹ کالج حملہ ہوا ہے، وہ تو شکر کریں کہ ہماری بہادر سیکورٹی فورسز نے اس کو ناکام بنا دیا، اور ابھی بھی جو 3 جو ہے وہ خارجی دہشت گرد اندر موجود ہیں، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہے سہیل افریدی، انہوں نے وانا کیڈٹ کالج جو وہاں پہ مقامی لوگ پڑھتے ہیں، 70-80% مقامی بچے پڑھتے ہیں، انہوں نے اس حملے کی مذمت تک نہیں کی انہوں نے اس حملے کی، انہوں نے سیکورٹی فورسز کے حوالے سے کوئی بیان تک نہیں دیا۔ فورسز وہاں پہ لڑ رہی ہیں، صوبہ ان کا ہے، چیف ایگزیکٹو وہ ہیں، لیکن ایک بھی انہوں نے اس کا نہ نوٹس لیا نہ بیان دیا۔ یہ آپ ان کی بے حسی کا آپ جو ہے وہ اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ ان کو وہ اس میں اسٹیبلشمنٹ کی یا فوج کی دشمنی میں وہ اپنے جو باس ہیں اس سے بھی آگے جا چکے ہیں، تو اس سے آپ جو ہے خود دیکھ لیں۔ اور پھر اور بھی بڑے معاملات ہیں، پولیس ہے وہاں کی، اور یہ ان کے اپنے جو بیانات ہیں فوج کے حوالے سے، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے وہ آ چکے ہیں، اسی وجہ سے ان کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے پیکا ایکٹ کے تحت،
بہرحال جی ان حالات و واقعات کو دیکھتے ہوئے ظاہر ہے جو حکومت نے مناسب سمجھا وہ ترامیم لے کر آئی ہے. ہم اسے اتفاق کریں یا نہ کریں, انہوں نے اکثریت کے بل بوتے کے اوپر اس کو پاس کروا لیا. کل تو ظاہر ہے دو جو اپوزیشن کے سینیٹر تھے انہوں نے اس ترمیم کو پاس کرانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کیا, کیونکہ ان کے بغیر یہ ہو نہیں سکتی تھی. لیکن قومی اسمبلی میں تو ان کے اپنے نمبر ان کے اور ان کے اتحادیوں کے نمبر جو ہیں وہ پورے ہیں, اور وہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, پھر آپ کے ساتھ نئی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے. مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.